سفر کا مہینہ منحوس ہے, مہینے میں بلاؤں اور مصیبتوں کا نزول ہو. اس مہینے میں شادیاں نہیں کرنا چاہیے اور اپنا بزنس بھی کوئی شروع نہیں کرنا چاہیے. اور اس مہینے کا آخر بدھ بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے, اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے, پکنکس پہ جانا چاہیے. کیا یہ تمام تر باتیں درست ہیں؟ یہ سب جاننے کے لیے ہمارے شو ماجد ود مفتی کو لازمی دیکھیے. آپ یوٹیوب پہ سرچ کرا سکتے ہیں ماجد ود مفتی, آپ کو ہمارا شو وہاں سے ایکسس ہو جائے گا.